सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, कुछ दिन पहले भी मैंने एक प्रोग्राम किया। एक साहब ने लिखा, जी आपको इस तरह के प्रोग्राम ज़ेब नहीं देते, मगर हालात दुनिया के जो है जिसकी वजह से सिस्टम का बेड़ा गर्क हुआ है, माशरे का बेड़ा गर्क हुआ है, और यही वजह है कि जहालत बहुत ज़्यादा है। और कुछ हमारे सादा लोग ऐसे हैं, शायद वो बहुत पीछे जा रहे हैं या दुनिया काफ़ी आगे चली गई है। सोशल मीडिया पे तो ऐसे-ऐसे प्रोग्राम चल रहे हैं जिनका आप सोच भी नहीं सकते थे किसी ज़माने में। लेकिन आज के ज़माने में मामूली गेम समझी जाती है। तो ऐसे साहब जो कॉमर्स लिखते हैं उनसे गुज़ारिश ये है कि अब बराए मेहरबानी इस तरह की कॉमर्स अपने पास रखा करें। हमें पता है कि क्या अच्छा है, क्या बुरा है और दुनिया में क्या चल रहा है। तो आज जो मैं प्रोग्राम बताने लगा हूँ वो बड़ा ही खौफ़नाक है। खौफ़नाक इस तरह है कि बड़े-बड़े आपने पीर देखे होंगे और इस पर मैंने कई प्रोग्राम किए, लेकिन जो बोर्ड पे आज तस्वीर लगी हुई है पीर की, ये एक नए तरीके का पीर। जैसे लड़की ने इसकी पटाई की, साथ शायद उसकी बहन थी या भाभी थी, और उन्होंने वजह ये बताई जब इनसे पूछा गया कि इसकी पटाई क्यों की है, तो वो कहने लगी कि मेरी शादी नहीं हो रही थी और मैं इसके पास आई, कोई वजीफ़ा मुझे बताओ। अब ये पढ़ी लिखी लड़की लग रही है और वजीफ़ा पीर ने क्या बताना, भी कोई रिश्ता ढूँढो अच्छा, जहाँ कोई मकबूल रिश्ता मिल जाए, वहाँ शादी कर लो। पीर ने जनाब इसको कहा कि ठीक है, मेरी इतनी फ़ीस होगी और जो मैं कहूँगा तुमने करना। अब आगे सुनें, बहुत खौफ़नाक चीज़ें मैं आपको बताने लगा। पीर ने इसको फ़ोन पे कहा कि अपनी वीडियो मुझे भेजो बगैर कपड़ों के, लिबास के बगैर। और इस लड़की को अजीब हैरानगी हुई कि ये शादी मेरी किस तरह किसी ने करवानी है। कहता है मैं वजीफ़ा पढ़ूँगा, आपकी ऑनलाइन पीर, ऑनलाइन। ये जो सादा लोग कहते हैं ना इस तरह के प्रोग्राम ना करो, ये सुन लें ज़रा, ऑनलाइन सिस्टम चल रहा है, डिजिटल। और फिर वो लड़की जो है इसके पास आई और उसने कहा कि पीर आपको मेरी वीडियो की क्या ज़रूरत है? कहने लगा मैंने उस लड़के की भी तस्वीर मंगवाई है। उस लड़के की तो आपने बगैर कपड़ों के तस्वीर नहीं मंगवाई और लड़की की वीडियो चाहिए। और कहता है कि जब आप मुझे ये वीडियो भेज दोगी तो फिर मैं आपको दावत दूँगा और आपने मेरे पास आना है। मेरे पास आके तो फिर मैं आपके जिस्म के ऊपर वो कुछ लिखूँगा। कपड़े आपने उतार देने हैं और मैं आपके जिस्म पे कुछ लिखूँगा। वो लड़की जो थी उसने मीडिया को फ़ोन किया, वहाँ पे मीडिया पहुँच गई और वहाँ पे फिर इस पीर से जब पूछा गया तो ये है, पाँव पे पानी नहीं पड़ने दे रहा था। कहता मैंने तो नहीं ये कहा। जब उसने वो सब कुछ निकाल के दिखा दिया कि ये आपने मुझे अपनी कोई किसी की गंदी वीडियो भी भेजी है, वो उसने जब दिखाई सारा कुछ, तो फिर ये इधर-उधर की बातें कर रहा था। हालात ये हैं कि ये डिजिटल पीर कोई डिजिटल तरीके के साथ कोई तमाशा कर रहा है, कोई डिजिटल तरीके के साथ किसी के हालात बदल रहा है, अपने इनके नहीं बदले जा रहे। लेकिन ये मैं बता दूँ कि अभी बात ख़त्म नहीं हुई, फिर वो कहने लगी ये पीर साहब मुझे कह रहे थे, एक सफ़ेद कपड़ा लेके आना और हम दोनों हम बिस्तरी करेंगे और उसके बाद इंशाल्लाह आपकी शादी जल्दी हो जाएगी। साथ ही इंशाल्लाह बोल रहा है। ये हालात है। तो यहाँ पे फिर उसने अपनी किसी अज़ीज़ बहन को या भाभी को बताया, फिर उन्होंने आके इसकी तबीयत सही की। मैं ये आपको बताना चाहता हूँ कि खुदा का वास्ता ये सब जितने भी हैं, अब इसकी शक्ल आप देखें बोर्ड पे लानत पड़ी हुई है। ये लानती इंसान है, ये ज़ानी है, शराबी, बूटी प्रोग्राम है, भांग, चरस जो मिलती है ये पी जाते हैं। इनको आप जैसे शिकार चाहिए और आप जैसी लड़कियाँ पढ़ी लिखी अपनी शादी के चक्कर में अब पीर से पूछना था कि तुम्हारी हुई है शादी, पहले पहले तो उससे पूछना चाहिए था। और मुझे 100% उम्मीद है कि इस तरह के बंदे की भी नहीं हुई होगी शादी, क्योंकि ये दूसरी लड़कियों का पता नहीं कितनी लड़कियों का इस तरह बेड़ा गर्क कर चुका है। और हमारी जो सादा लड़की, पढ़ी लिखी लड़की
گاؤں کی لڑکی وہ ان کے قابو میں آ جاتی اور ان کو ان کی موجیں لگی ہوئی ہے۔ اب اس طرح کے پیر جو آن لائن اور ڈیجیٹل طریقے کے ساتھ یہاں یورپ سے بھی بیٹھے ہوئے یہ سسٹم کئی چلاتے ہیں، میں آپ کو صحیح بتا رہا ہوں، لیکن کیونکہ پاکستان میں ہوتا یہ ہے کہ کوئی لڑکی ان کے قابو آ جاتی، پھر اس نے اس کی ویڈیو بنانی تھی، ویڈیو بنا کے پھر اس کو بلیک میل کرنا تھا، پھر جب چاہنا تھا اس کو کہنا تھا کہ آ جاؤ میرے پاس، پیسے چاہیے پھر بھی اسی لڑکی کو کہنا تھا، اور اس طرح کئی لڑکیاں جو ہیں اپنی زندگی کی بازی ہار چکی ہیں، کئی خودکشی کر چکی ہیں، کئی ماں باپ کی عزت کا جنازہ نکال چکی ہیں۔ میں آپ کو صرف یہ بتانا چاہتا ہوں کہ خدا کے واسطے پاکستان میں جتنے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ان پیروں فقیروں سے بچے، اس جہالت سے باہر نکلے، جو رشتے ہیں وہ دعا کریں، اور اگر کوئی آپ زیادہ پڑھی لکھی ہیں تو آپ کے معیار کا نہیں بھی کوئی بندہ مل رہا تو تھوڑا کم معیار کا بندہ بھی مل جائے تو شادی کر لیں۔ آپ کو تو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ پاکستان میں یہ سب سے بڑا ایشو ہے آج کل بنا ہوا پوری دنیا میں، کہ کوئی پیسے والا ہو تو فوری طور پہ مسائل حل ہو جاتے ہیں، کوئی غریب لڑکی ہو لڑکا ہو تو وہ بیچارہ دھکے کھاتا ہے کبھی ادھر کبھی ادھر۔ تو بہتر یہ ہے کہ جیسا بھی کوئی مناسب اچھا رشتہ مل جائے چیک کر لے، کوئی نشئی نہ پلے پڑ جائے، یہ پیر جیسا یہ اس طرح کے کئی نشئی وہاں پھر رہے ہوں گے تو وہاں پہ دیر نہیں کرنی چاہیے، والدین کو بھی اور لڑکیوں کو بھی زیادہ نخرے نہیں کرنے چاہیے۔ پاکستان میں 1 کروڑ سے زیادہ لڑکیاں جن کی عمر 35 سال 34 سال 30 سال سے اوپر ہے وہ بیٹھی ہوئی، اور وہ پھر ان پیروں کے ان غلط کاموں کے نتیجے میں اپنی زندگی برباد کر لیتی ہیں، اور اکثر آپ کو اس طرح کی خبریں ملتی ہیں۔ مجھے چھوڑ دیں، آپ چلے جائیں سوشل میڈیا پہ، آپ کو وہاں پہ اتنے پیر نظر آئیں گے کہ میرا خیال ہے کہ جس طرح وہ بتا رہے ہیں کہ یہ قسمت بدل پھیر نہیں رہی، صرف یہ اپنا شکار ڈھونڈتے ہیں، اور پڑھی لکھی لڑکیاں بھی ان پڑھ بھی ان کے قابو میں آ جاتی ہیں۔ میں نے کئی دفعہ مختلف پروگراموں میں باقی بہت کچھ آپ کو بتایا ہوا، اب اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ایک آن لائن سسٹم کے ذریعے یہ لڑکی کا رشتہ کرا رہا، صرف یہ بلیک میلر ہے، اور آئے دن اس طرح کی ویڈیو سامنے پھر آتی ہیں، پھر پتہ آپ کو چلتا ہے کہ فلاں جگہ پہ یہ پرابلم ہوئی، پھر وہ ایک اور سن لے بات، جو پولیس کے پاس جاتی ہیں آگے وہ بھی پیروں سے بھی گئے ہوئے ہیں، اگر کوئی ان سے بچ جاتی ہے وہاں رپورٹ درج کرانے جاتی ہے تو وہ پولیس والے جو ہے وہ قابو لڑکی کو کر لیتے، ہر طرف شکاری بیٹھے ہوئے ہیں، بھیڑیے بیٹھے ہوئے ہیں۔ آپ نماز پڑھیں، خدا کا خوف کریں، ان پیروں فقیروں نے آپ کی قسمت نہیں بدلنی، اللہ کے حضور جھکیں، وہاں پہ دعا کریں، وہاں پہ اللہ تعالیٰ کو بتائیں آپ کے مسائل کیا ہیں، وہ آپ کی حل کرے گا، اور وہی کوئی راستے کھولتا ہے، کوئی وسائل بنا دیتا ہے، کسی کا بزنس نہیں چل رہا، کسی کی شادی نہیں ہو رہی تو اللہ تعالیٰ نے کوئی سبب بنانا ہے، انہوں نے نہیں بنانا۔ اب جو چیزیں میں آپ کو بتا رہا ہوں مقصد یہ ہے کہ جو لوگ یہ پروگرام دیکھیں آگے بھیجیں، کیونکہ ہمارے معاشرے میں جو جہالت ہے اس کا فائدہ وہ کہتے ہیں جب تک یہ بیوقوف لوگ دنیا میں ہیں، فراڈیے جو ہیں وہ بھوکے نہیں مارتے، یہ نہیں ہوتا کہ پیسے صاحب سے اور صاحب سے بھی ان کو کہیں نہ کوئی ان کا سوچ لگا ہی رہتا ہے۔ تو ہمارا مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ لوگوں کو بتانا کہ یار اجے بھی بچ، ہماری یہ بچیاں ہماری جو وہاں پہ خواتین ہیں پاکستان کی، ان کو میں یہی کہوں گا کہ اپنے آپ کو بدلیں، شرک سے دور ہو جائیں، یہ قبر پرستی، یہ ادھر ادھر یہ مردوں سے مانگنا، یہ سب بیکار چیزیں ہیں، کوئی کسی کو کچھ نہیں دے سکتا خدا کے علاوہ، اور اسی کا نتیجہ کہ آج سسٹم کا جو پاکستان کا معاشرہ ہے اس کا بیڑا غرق ہوا ہوا ہے، آپ کہیں بھی چلے جائیں آپ کو پتہ چل جائے گا۔ تو جناب یہ آج کے پروگرام کا مقصد تھا، کسی کو پسند آئے تو ہم کیا کہہ سکتے ہیں، کوئی ہیڈ لائن لگا دے تو وہاں بھی اعتراض شروع ہو جاتا ہے، اور بڑے بڑے یہ متقی ہوتے ہیں اور آپ نے عمر کے پتہ نہیں کتنے کنگ ہوتے ہیں، لیکن چلو کیا کہہ سکتے ہیں، ہر بندے کی اپنی سوچ ہے، لیکن کافی پیچھے ہیں یہ دنیا سے، جب تک آپ لوگوں کو بتائیں گے نہیں۔ اب ہمارے پروگرام لوگ دیکھتے ہیں، کئی کہتے ہیں جی ہمیں بڑا فائدہ ہوتا ہے، ہم کئی چیزوں سے بچ جاتے ہیں۔ چینل کو سبسکرائب کر لیں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ۔